अस्सलाम वालेकुम। मिजाज कैसे हैं, हालात कैसे हैं, आप कैसे हैं? मैं हूं जावेद भट्टू और हाज़िर हूं आपके साथ आज की खूबसूरत ट्रांसमिशन के साथ। जी जनाब, ईद का दिन, खुशियों का, मोहब्बत का, प्यार का। उम्मीद है आप जहां कहीं भी होंगे अपने दोस्तों के साथ, अपना अजीज़ व अक़ारिब के साथ हमेशा की तरह शाद होंगे, आबाद होंगे। और अल्लाह से दुआ है अल्लाह आप सबको हमेशा इसी तरह हंसता और मुस्कुराता रखे। तो खुशियों के ये पल, खूबसूरत दोस्तों के साथ आज आपके साथ शेयर करने हैं। तो जैसा कि आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि इस प्रोग्राम में मेरे साथ खूबसूरत शख्सियात मौजूद हैं। आज आपको उन शख्सियत से मिलवाने जा रहा हूँ जो यकीनन आपके लिए दिलचस्पी का बायस बनेंगे, खुशी का बायस भी बनेंगे। तो आज की इस ट्रांसमिशन में उनके साथ गपशप होगी, उनकी कैरियर के हवाले से बात करेंगे, उनके फ़न के हवाले से बात करेंगे और ये ख़बरें आप तक कैसे पहुंचती हैं, पाकिस्तान के हालात वाक़यात आप बेशक पाकिस्तान में देख रहे हैं या पाकिस्तान से बाहर कहीं भी, हमेशा हम आपको कैसे बाखबर रखते हैं, ख़बरें कैसे आती हैं, कहाँ से आती हैं, कैसे बनाई जाती हैं और उसके बाद स्क्रीन पे लाई जाती हैं, इसका अहवाल भी आपके साथ शेयर करेंगे। क्योंकि आज की ये ख़ुसूसी ट्रांसमिशन है तो मैं अपने दोस्तों का जो इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं उनका तारफ़ आपके साथ कराए देता हूँ। तो इस खूबसूरत हैं, एंकर पर्सन हैं और उसके साथ साथ सियासत के ऊपर बला की नज़र है। उम्र का अगर देखा जाए, तकाज़ा देखा जाए तो बिल्कुल यंग है, लगता नहीं कि इस उम्र के अंदर उनको ये कैसा इश्क लगा। एक पंजाबी का मियां मोहम्मद बख्श की वो बात याद आ रही है कि मुड़ मुड़ एक बनावे शीशा ते एक मार बटा बन दे, दुनिया उत्ते थोड़े रह गए कदर शनास सुखन दे। अवल तां समझ ना किसे ते कौन सुखन अज सुनदा, जे सुनसी ते किस्सा उतला रमज़ां कोई न पुणदा, ते सुखमनां दे दर्द मुहम्मद देन गवाही हालूं, जिस पल्ले फुल बद्दे होवन आवे बास मालूम। जी जनाब, कि जिस बंदे के अंदर गुर हो, जिस बंदे के अंदर फ़न हो, जिस बंदे के अंदर बेशुमार सलाहियतें हों, तो वो जितना मर्ज़ी जहाँ मर्ज़ी बैठा हो वो हमेशा गौहर नायाब की तरह नज़र आ जाता है, उसकी सलाहियतें जो है वो नज़र आती हैं। तो इसी तरह स्काई न्यूज़ नेटवर्क की आज जो स्क्रीन इस वक्त आपके सामने खुली हुई है, जिसमें आप जावेद भट्टू को देख रहे हैं, जिसमें आप रोज़ाना बाखबर होते हैं, तो आज ये सारी टीम को इस इदारे को बनाने वाले, इस इदारे को वजूद में लाने वाली वो शख्सियत रियान तैमूर खल साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम साहब। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाइए मिजाज कैसे हैं, जी अल्लाह तबीयत का कैसी शुक्र है? जी जनाब, ये चेयरमैन हैं स्काई न्यूज़ नेटवर्क के, तो वेलकम करते हैं आपके इदारे में। मैं आपको वेलकम कर रहा हूँ जावेद भट्टू। और जनाब इनके साथ गपशप रहेगी और उसके साथ साथ बड़े खूबसूरत लहजे के मालिक गम की ख़बर को भी इस खूबसूरत अंदाज से बयान करते हैं कि अल्फाज जो होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी तारीफ़ करने की ज़रूरत नहीं होती, जिनको स्क्रिप्ट लिख के नहीं देना पड़ता, क्योंकि अल्फाज उनके सामने खुद हाथ बांध कर खड़े हो जाते हैं कि हजूर हमें अदा कीजिएगा। खूबसूरत लफ्ज़ों के साथ खूबसूरत शख्सियत के मालिक, खूबसूरत लहजे के मालिक हमारे शोबा न्यूज़ से वाबस्ता न्यूज़ एंकर हैं, न्यूज़ कास्टर हैं, वसीम। वेलकम करता हूँ जनाब वसीम आपको आज के हमारे शो में। कैसा लग रहा है आपको? जी बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लग रहा है जी। और आपने जितना तारुफ करवा दिया इतने तो काबिल नहीं थे, लेकिन आपका बहुत शुक्रिया। जी जी, इसमें कोई शक नहीं है कि ख़बर जो ख़बरियत है बाखबर रहना हर चीज़ से, और जब आप ऑन स्क्रीन होते हैं तो बड़ी ज़िम्मेदारी होती हैं आपके ऊपर, क्योंकि आप उन तमाम चीज़ों के कासिद होते हैं, मैसेंजर होते हैं, वो सारी चीज़ें लोगों तक डिलीवर कर रहे होते हैं। लोग, नई नस्ल, बच्चे भी देख रहे होते हैं, बड़े भी देख रहे होते हैं,
اور آپ ان کی توقعات کے اوپر یعنی آپ نے خوب لفظوں کا جو استعمال ہوتا ہے صحیح ٹائم پہ مناسب ٹائم پہ صحیح طریقے سے کرنا یہ ایک بہت بڑا فن ہے اور یہ خدا داد صلاحیت ہوتی ہے وسیم جو ہر ایک میں نہیں ہوتی. بہرحال آپ کے اندر یہ ٹیلنٹ یہ صلاحیت موجود ہے. میں نے دیکھا کہ کس طرح آپ جو خبروں میں آئے ایز اے نیوز اینکر آپ نے اپنے کیریئر کا آغاز کیا اور بہت جلد آپ اگلی سیڑھی پروگرامنگ کی طرف آ گئے. تو ایز اے پروگرام ہوسٹ یہ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں تو ان سے بھی گپ شپ رہے گی. ان کے یہ کیسے آئے کیوں آئے کیا کرنا چاہ رہے ہیں شعبہ نیوز میں آ کر ان کے عزائم کیا ہیں یہ بھی ہم جانیں گے. لیکن ریحان تیمور کھر صاحب کے ساتھ کی طرف چلتے ہیں کہ اتنا خوبصورت ادارہ لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کرنے کا ایک چھوٹی سی عمر میں انہیں خیال کیسے آیا؟ جی ڈاکٹر صاحب میں مختلف چینلوں میں کام کیا بس پھر دیکھتے رہے کہ ہمارے جرنلزم میں کیا کچھ ہو رہا ہے. یہاں پہ ہم نے وہ چینل بھی دیکھے جو ماہانہ ہمارے اینکر سے ہمارے اپنا میڈیا کے جتنے لوگ ہیں ان سے کام لیا جاتا ہے اور تنخواہ کی باری تنخواہیں نہیں دی جاتی. ہم نے وہ چینلز بھی دیکھے اور ان میں خود بھی کام کیا. تو بس پھر سوچتے سوچتے یہاں تک پہنچے کہ ہم نے پچھلے سال اگست کے مہینے میں نے اور میرے کچھ دوستوں نے ایک فیصلہ کیا کہ ہم ایک چینل سٹارٹ کریں گے. ان دوستوں کے اندر آپ بھی شامل ہیں. آپ ہی سے مشورہ ہوا تھا اور ہم نے مل کر اس چینل کا آغاز کیا اور چینل آج آپ لوگوں کے سامنے. جو رکھتے ہیں دل میں درد کا جذبہ وہ لوگ کبھی ٹوٹ کے بکھرار نہیں کرتے. اور یہ درد دل کے واسطے انسان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اور آپ ایک درد دل رکھنے والے انسان ہیں کہ میڈیا انڈسٹری کا بالکل آپ نے بجا فرمایا کہ وسیم میڈیا انڈسٹری کے اندر اس وقت دیکھیں کہ کس طرح ادارے بنتے ہیں ادارے ٹوٹتے ہیں اور نان پروفیشنل لوگوں نے اس انڈسٹری کا بیڑا غرق کر دیا ہے. اس میں ان لوگوں کے اوپر بھی حرف آتا ہے جو صحیح کام کرتے ہیں اور خبر کو اپنے وسائل سے وصول کرنے سے لے کر آپ تک پہنچانے تک پوری ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی ان لوگوں کو اس کا ریکارڈ وہ نہیں ملتا جو کہ ایک عام جو لوگ ہیں جس کے پاس ایک اینڈرائڈ موبائل ہے اور وہ بھی اپنے آپ کو صحافی کہتا ہے. تو صحافت کے اندر یہ چیزیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ وسیم کہ یہ جو فرق ہے عام صحافی میں اور جو یوٹیوبر ہیں میرے دوست وہ بھی اچھا کام کر رہے ہیں لیکن کچھ ایسے دوست ہیں کہ جن کو بالکل اس چیز کا علم نہیں ہوتا اور وہ میک منہ کے آگے کر کے کہتے ہیں جی بتائیے. تو آپ کیا فرق سمجھتے ہیں؟ سر فرق تو واضح نظر آ جاتا ہے ایک پروفیشنل اور ایک نان پروفیشنل کے درمیان کہ جو پروفیشنل ہوتا ہے وہ کس طرح اخلاقیات کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ اپنے مہمان کے ساتھ کس طرح بات کرتا ہے کس طرح سوال کرتا ہے اور کس طرح جواب لیتا ہے یہ تو واضح نظر آ رہا ہوتا ہے کہ پڑھا لکھا انسان کون ہے کون ڈگری ہولڈر ہے اور کون ڈگری ہولڈر نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کو بھی اس کے بارے میں کوئی نہ کوئی اقدامات اٹھانے چاہیے کہ جو نان پروفیشنل لوگ ہیں ان کو کس طرح ایک دائرے میں لے کر آئیں جو ایک پروفیشنل دائرہ ہو جس کے اندر پتہ ہو کہ یہ صحافی ہے جس میں پتہ ہو کہ جو سوال کرنے والا ہے وہ اپنی جو صحافتی ذمہ داریاں ہیں ان کو سمجھتا ہے اور ان کو سمجھتے ہوئے وہ سوال کر رہا ہے دوسرے کی بھی عزت کر رہا ہے اور اپنے ادارے کی بھی اپنے جو شعبہ صحافت ہے اس کی بھی جو صحافت کو اور اس کی ذمہ داریوں کو مد نظر رکھ رہا ہے جس کے بارے میں حکومت کو کوئی اقدامات اٹھانے چاہیے. بالکل صحیح بات آپ نے کہی ہے. اس حوالے سے جو ہمارے ذمہ داران ہیں ان کو اس چیز کے اوپر ضرور کچھ ایسی پالیسیز بنانی چاہیے بلکہ اس حوالے سے گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کیونکہ یہ سوشل میڈیا کا یہ ایک ایسا سیلاب ہے لیکن واٹس ایپ بالکل آپ کی بات درست ہے لیکن حکومت اب کیا کرے گی اس کے اوپر. دیکھیں ہر گھر جس گھر میں موبائل ہے اب آج کل اگر آپ نے اپنی رائے دینی ہے یا آپ نے کسی پہ جھوٹی بات بنانی ہے تو اس کے لیے آپ کو محض 4-5 ہزار کی ضرورت ہے. 4-5 ہزار لیں یوٹیوب چینل بنائیں جس مرضی کی عزت اچھال دیں جس مرضی کے خلاف جو مرضی جھوٹ بول دیں اس کو قابو کرنے کے لیے آپ کو بڑی محنت کرنی پڑے گی کیونکہ اگر اس کے اوپر حکومت کو اقدام کرنے کے لیے بڑھتی بھی ہے تو سب سے پہلے ہمارے جیسے ہی لوگ آگے آتے ہیں اور کہتے ہیں جی یہ تو حق بولنے پر پابندی ہے یہ تو آرٹیکل کی اپنا خلاف ورزی ہے فریڈم آف سپیچ کی خلاف ورزی ہے تو یہ ہم لوگ ہی الزامات لگاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بالکل آپ کی بات صحیح ہے. اچھا یہ ریحان صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ اس وقت میں نے جیسے کہ پہلے بھی یہ بات عرض کی
کہ ادارے بنتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا دوسرے دن غائب ہو جاتے ہیں. اور ایک پہلے بھی یہ ٹرینڈ چل رہا تھا لیکن آج کل تو وہ بہت زیادہ ہو گیا ہے کہ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ 5-6 ہزار روپے کی انویسٹمنٹ سے آپ ایک یوٹیوب چینل بنائیں, کوئی لوگو اس کے اوپر پیسٹ کریں لگائیں اور اس کے نیچے آپ سلائڈ چلائیں, نیوز ٹکر چلائیں, اس کے بعد آپ کا چینل حاضر ہے. اب آپ اپنا موبائل اٹھائیں, مارکیٹ جائیں, باہر نکلیں اور جو بھی چیز آتی ہے وہ آپ اس کو ریکارڈ کریں, اس کے بعد ایڈیٹنگ کریں اور اس کو چلا دیں. لو جناب آپ کا ٹی وی چینل چل گیا. اب اس کے بعد آتا ہے کہ ہمیں نمائندگان کی ضرورت ہے, آپ اتنے پیسے دیں اور ہماری ٹیم کا حصہ بن جائیں, ہم آپ کو کارڈ بھی پرووائڈ کریں گے, ہم آپ کو یہ پرووائڈ کریں گے, وہ پرووائڈ کریں گے. تو اس طرح کی جب حالات ہوں اور جب سمجھ نہ ہو کہ حق اور سچ کی بات کرنے والوں کی درمیان اتنا شور ہو اور اتنے لوگ آ جائیں کہ ان کی پہچان مشکل ہو جائے, تو اس دوران اسکائی نیوز کا وجود میں آنا کیا ایم لے کے آئے ہیں؟ آپ کے ذہن میں کیا ہے اسکائی نیوز کو؟ آپ کے عزائم کیا ہیں؟ سر میرے عزائم جو تک آپ نے بات کی واٹس ایپ کے, پہلے تو میں اس بات کا آپ کو جواب دینا چاہ رہا ہوں کہ جو 6-7 ہزار کی انویسٹمنٹ سے آتا ہے وہ ایک یوٹیوب چینل بناتا ہے, کل کسی کی عزت اچھالتا ہے اور وہ کہتے ہیں جی یہ کارڈ, اور وہ کارڈ کیا پرووائڈ کریں گے جو چینل خود اتھرائز نہیں ہے, وہ کارڈ کہاں سے دے سکتا ہے؟ بلکہ یہ اکثر لکھتے ہیں, میرے یہ سوشل میڈیا پہ وہ آتے رہتے ہیں کہ جناب فلاں چینل کے لیے نمائندگان کی ضرورت ہے اور آپ نوٹ فرما لیے, کوئی نمائندہ بن جاتا ہے تو پھر اس کے بعد اس کا ایک اشتہار اس طرح آتا ہے کہ فلاں کو جناب فلاں ٹی وی چینل فلاں نجی و سرکاری ادارے نوٹ فرما لیں, نجی اور سرکاری ادارے نوٹ فرما لیں. اب مجھے اب آپ کا وجود ہی نہیں ہے تو آپ کس طرح؟ میرا جو چینل بنانے کا ایم تھا تو وہ یہی ایم تھا کہ اس طرح کے لوگوں کو, اس طرح کے ہم دیکھتے ہیں واٹس ایپ کے, آج آپ جس بھی نیشنل میڈیا کا جون سا بھی چینل لگا لیں تو آپ کو میں آج اس سیٹ پہ بیٹھ کے یہ لوگ کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ ایک ایک ریموٹ بٹن سے چینج کرتے جاتے ہیں اور آپ بولتے جا رہے ہوتے ہیں کہ یہ فلاں پارٹی کا چینل ہے, یہ فلاں پارٹی کا چینل ہے, یہ فلاں پارٹی کا چینل ہے. یہ پاکستان کی ایک ایک عوام, ایک ایک بچے کو پتہ ہے کہ کون سا چینل کس سیاسی پارٹی کا ہے. میرا سب سے پہلا ایم یہ تھا کہ اسکائی نیوز اردو پاکستان جو ہے یہ کسی پارٹی کا چینل نہیں ہوگا. یہ وہ چینل ہوگا جہاں پہ میں نے اپنی پوری کوشش کی اور میں کر رہا ہوں, جہاں پہ ایک ہر غریب سے غریب آدمی کی آواز چلے گی, جہاں پہ ہر مجبور لاچار آدمی کی آواز چلے گی. یہ وہ چینل ہوگا جہاں پہ آپ کو بغیر پیسے دیے خبریں چلیں گی. ورنہ تو آپ دیکھتے ہیں یہاں پہ تو خبر چلانے کے پیسے لیے جاتے ہیں واٹس ایپ, جس طرح ہم دیکھتے ہیں دوسرے اداروں کو جن اداروں میں ہم خود کام کر کے آئے ہیں. ہم نے دیکھا تھا کہ وہاں کی مینجمنٹ کو پتہ نہیں ہوتا لیکن پروڈیوسر حضرات, وہاں کے اپنا ڈائریکٹر نیوز خبر چلانے کے بھی پیسے لیتے ہیں. تو جس ملک میں جس ملک کے اندر یہ چینلز کے اختیارات ہوں یا جس طرح چلے, یہ بات ہمارے نیشنل میڈیا کی کر رہے ہیں جو بڑے نیٹ ورک ہیں یا چھوٹے؟ سر میں تمام نیٹ ورکس کی بات کر رہا ہوں کیونکہ ہم نے نیشنل میڈیا میں بھی کام کیا, ہم نے وہاں پہ بھی دیکھا کہ یوں ہی چلتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن میرا یہ ایم تھا کہ میں اپنے چینل کے اندر یہ جو کام ہے یہ کبھی نہیں ہونے دوں گا. اور آپ نے ایک اور چیز نوٹ کی ہوگی کہ میں سربراہی سے لے کر ایک گن مین تک خود انڈائریکٹلی ان سے واقف ہوں. ڈیلی میری ان سے ملاقات ہوتی ہے. میرے یہ کوئی نہیں ہے کہ میں نے کوئی طریقہ نہیں رکھا کہ مجھے ملاقات کے لیے میرے اینکرز, میرے ورکرز 2 دن ویٹ کریں. جس کو جو ضرورت ہے وہ میرے پاس آتا ہے اور اسی وجہ سے میرا چینل الحمدللہ چل رہا ہے. بے شک یہ چیز ہے کہ جب آپ ان کے ساتھ بیٹھ کے فرینڈلی ماحول میں, دوستانہ ماحول میں بات کریں گے تو یقیناً بہت ساری چیزیں وہ لوگ آپ سے سیکھیں گے. اور بات ہو رہی تھی کہ حالانکہ میڈیا کو کسی کا فریق نہیں بننا چاہیے اور نہیں بنتے. میڈیا پرسن جو ہوتے ہیں جو خبر ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ آپ تھرڈ پرسن ہو کے آپ معاشرے کی آنکھیں, آپ معاشرے کے کان ہوتے ہیں, جو سنتے ہیں جو دیکھتے ہیں اس کو ڈیلیور کرتے ہیں, بتاتے ہیں. آگاہی ابلاغ عامہ کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ آگاہی دینا, لوگوں تک صحیح بات کو صحیح انداز میں بر وقت پہنچانا, یہ ہوتی ہے آپ کی ذمہ داری. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جب سے یہ سوشل نیٹ ورک آئے ہیں, ہمارے ان ذمہ داران جو بہت سارے ایسے دوست ہیں وہ ان کی دیکھا دیکھی میرے خیال ہے کہ وہ ان کے رنگ میں رنگ گئے ہیں. تو وسیم صاحب آپ میری اس بات سے کس حد تک اتفاق؟ جی بھٹو صاحب, جیسا کہ آپ نے اور ریحان صاحب نے بہت اچھے انداز میں اس ٹاپک کے اوپر نظر ڈالی, لیکن میں بھی ایک تھوڑا سا ایک اس چیز کو بتاتا چلوں کہ
جو آج جو خبر کا جو فلو ہے، اگر خبر کی آج سپیڈ کی بات کریں وہ بہت تیز ہو گئی ہے سوشل میڈیا کی وجہ سے. اس بات پر ہم سب ایگری کریں گے کہ سوشل میڈیا کے آنے کی وجہ سے جو خبر کی جو روانگی ہے وہ بہت تیز ہو گئی. بہت بڑی جلدی جلدی ہمیں خبریں مل رہی ہوتی ہیں، اور جو خبر جو یہ ہو جاتا تھا، خبر دب جاتی ہے، خبر رہ جاتی ہے، پیچھے رہ جاتی ہے، خبر کا ٹائم نکل جاتا ہے، وہ چیزیں ختم ہو گئی ہیں. اب اگر آپ دیکھیں خبر بہت جلدی آ رہی ہے. ہاں یہ چیزوں میں فرق کرنا بہت ریئر ہو گیا، بہت کم ہو گیا ان چیزوں کا فرق کرنا کہ خبر کون سی فیک ہے، کون سی صحیح خبر ہے، کون سی غلط خبر ہے. یہ بہت کم ہو گیا، بہت کم ہے. اس کو ہمیں لگتا ہے کہ وہ ادارے یا مل کر، یا ہم سب کو مل کر ایز اے معاشرتی ذمہ داری ہے، ہم سب کو مل کر اس پر کام کرنا ہوگا اور اس کا تدارک ہمیں تلاش کرنا ہوگا. لیکن یہ بات حقیقت ہے سوشل میڈیا کے آنے کی وجہ سے خبر بہت زیادہ ملنی شروع ہو گئی ہے، اور خبر کوئی چھپتی نہیں ہے، ڈھکتی نہیں ہے. آج اگر ہم ان کی بات کریں جو 90s یا 80s کے دور میں جو لوگوں کو خبریں دب جایا کرتی تھی، جو معاشرے کے اندر دباؤ برقرار رہتا تھا، وہ دباؤ نہیں ہے. اب لوگ آزادانہ طور پر اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ میڈیا کتنا آزاد ہے، یا سوشل میڈیا کی وجہ سے میڈیا کتنا آزاد ہے. میں بالکل آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ اس کے دو پہلو جہاں تک میری سمجھ میں آئے ہیں. ایک کہ سوشل میڈیا نے جو خبر دب جاتی تھی، کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو ہمارے پاس بالکمنون آ جاتی ہیں، فوری آ جاتی ہیں، اور کچھ جہاں پہ رپورٹرز کی رسائی نہیں ہوتی، وہ ہمارے دوسرے سورس ہیں سوشل میڈیا وغیرہ سے وہ آ جاتی ہیں، اور مسائل بھی ہوتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہو جاتی ہے. تو پہلے یہ چیز نہیں تھی. لیکن بروقت خبر، فوری خبر پہنچانے میں یہ نہیں ہوتا ہے کہ خبر سب سے پہلے میں بریک کرنی ہے. بریکنگ نیوز کی تلاش میں بہت ساری ایسی خبریں ہوتی ہیں جو چل جاتی ہیں اور بعد میں ان کی تصدیق نہیں ہو پاتی، اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ معاشرے کے اندر ایک ٹینشن کا اور ایک ڈپریشن کا جو ایک ماحول ہے. اس میں ایک چیز ایڈ کرتا چلوں گا. دیکھیں پروفیشنل انسٹیٹیوٹ کے اندر اور نان پروفیشنل انسٹیٹیوٹ کے اندر یہی فرق ہے. یہی اسکائی نیوز میں اور ایک عام اس چینل میں فرق یہی ہے کہ جو اسکائی نیوز ہے یا اس طرح کے جو ادارے ہیں، جس طرح ریحان صاحب بتا رہے تھے کہ اس کے اندر کوالٹی مینٹین کس طرح کر رہے ہیں، کہ نیوز کو کس طرح چیک اینڈ بیلنس اس کے اندر کس طرح لا رہے ہیں، کراس چیک کس طرح کر رہے ہیں. ایک نیوز آ رہی ہے اور نیوز کا ہمیں پتہ نہیں ہے کہ نیوز آج کی ہے یا 2 سال پیچھے کی ہے. آج جو کچے کے ڈاکو آج جس طرح فصلوں کی دھمکیاں دے رہے ہیں، یہ خبر آج کی ہے یا 2 سال پہلے کی ہے. تو اس طرح جو کراس چیک ہے وہ اس طرح پروفیشنل انسٹیٹیوٹ ہی یہ کر سکتا ہے، نان پروفیشنل نہیں کر سکتا. اصل بالکل آپ نے بہت اچھا پوائنٹ کی طرف توجہ دلائی ہے کہ بہت ساری ایسی خبریں ہمارے سوشل میڈیا، مختلف سوشل نیٹ پلیٹ فارم سے آپ کو ملتی ہیں، جس میں وہ بریکنگ کر کے وہ لکھ دیتے ہیں، اور بعد میں پتہ چلتا ہے کہ یہ تو فوٹیج یا یہ خبر جو ہے نا یہ بہت پرانی ہے. تو اس چیز کے اوپر بعض جو لوگ ہوتے ہیں، چونکہ لوگ دیکھتے ہیں ان کے لیے تو کسی لوگوں کے ساتھ کسی سکرین کے اوپر وہ چلتی نظر آتی ہے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹیلی ویژن پہ خبر ابھی آئی ہے. تو اس طرح کی خبریں معاشرے کے اندر جو ہے نا بگاڑ کا سبب بھی بن رہی ہیں. تو ریحان صاحب، بروقت خبر اور جس طرح اسکائی نیوز نیٹ ورک کا جو نیٹ ورک ہے وہ اس وقت کہاں کہاں ہے، اور اس وقت جو آپ نے اس کو سٹارٹ کیا ہے تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو کیسا ہونا چاہیے؟ دیکھیں بٹ صاحب، جو نیٹ ورک کی بات ہے تو وہ الحمدللہ ابھی سٹارٹ ہے. اوورال پاکستان کے اندر اسکائی نیوز کے رپورٹرز اب بن چکے ہیں اور الحمدللہ نیٹ ورک چل رہا ہے. جس طرح سے بڑھتا جائے گا خبر بھی بڑھتی جائیں گی. لیکن ایشو یہ ہے کہ بٹ صاحب جو خبر آئے گی اسکائی نیوز کے اوپر، مثلاً کہ مجھے کوئی رپورٹر بھی خبر فائل کرتا ہے تو اس خبر کی جب تک ہم جانچ پڑتال نہیں کرتے تب تک وہ خبر آن ایئر نہیں کرتے. بالکل ٹھیک. وہ بات ابھی وسیم نے بھی کی ہے کہ یہ جو عام ادارے ہیں یا عام جو کہ ایک یوٹیوب چینل بیٹھا ہے، ان کو جو خبر جاتی ہے، کیونکہ انہوں نے اس کے بدلے اس کے عوض انہوں نے رپورٹر سے 2-2.5 ہزار چارج کیا ہوا ہوتا ہے، وہ رپورٹر کے پابند ہوتے ہیں. بے شک وہ رپورٹر کی نجی لڑائی ہو یا اس کی ذاتی مسئلہ ہو، وہ خبر 2 منٹ تصدیق کے سے پہلے 2 منٹ میں آن ایئر ہو جاتی ہے. یہی فرق ہے اسکائی نیوز اور ان یوٹیوبرز میں، یہی فرق ہے نیشنل میڈیا کے چینلز میں اور یوٹیوبرز میں. جو فرق میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر حکومت کو کام کرنا چاہیے، اس فرق کو ختم کرنا چاہیے. یہ نہیں میں کہہ رہا کہ جو یوٹیوبرز بیٹھے ہیں بڑے ٹیلنٹڈ ہیں وہ ہمارے پاس آئیں، وہ اپنا کام کریں، ان کے پاس کام کرنے کی ہوپ ہے، وہ کر سکتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ وہ کام کریں کسی چینل کے ساتھ کریں، کسی ایسی چیز ایسی اپنا محکمے کے ساتھ کام کریں جس کو کوئی پتہ بھی ہو.
اس کا وہ ایک یوٹیوب چینل پہ بیٹھ کر جھوٹی سچی خبریں پڑھنے سے ان کا اپنا کیریئر بھی تباہ ہو رہا ہوتا ہے اور پتہ نہیں کتنے گھروں کے لیے کیا کیا مسائل پیدا ہوتے ہیں. ایک آپ کا اپنا چینل اسکائی نیوز کی ذمہ داری اور اس کے بعد سیاست کے بنتے بگڑتے معاملات، بنتی ٹوٹتی وفاداریاں، ان کے اوپر گہری نظر. اپنا پروگرام پولیٹیکل ٹاک کرتے ہیں آپ اسکائی نیوز پہ، اور آپ کے ساتھ مختلف پارٹیوں کے ممبران بھی لوگ شامل ہوتے ہیں جو ان کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ آپ اس کو کیسے بیلنس کرتے ہیں کہ کہیں آپ کا اسکائی نیوز کسی کی پارٹی کا حصہ نہ بن جائے؟ تو یہ بیلنس آپ کیسے کر لیتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب یہ بیلنس کرنا پڑتا ہے، کیونکہ جو آپ کا پاکستان کا جرنلزم ہے، اگر آپ نے انڈیپینڈنٹ جرنلزم چلنا ہے، اگر میں آج کسی بھی پارٹی سے لاکھوں روپے کی خاطر یا کروڑوں روپے کی خاطر ایک دفعہ ان کے ساتھ کوئی بھی بیٹھ کر اپنی ڈیل طے کر لوں گا تو مجھے ایک ہی دفعہ وہ آئیں گے، جو پیسے آ گئے وہ آ گئے. لیکن اس کے بعد جو میرے ادارے کا نام گندا ہوگا، جو ایک ایک بچے کی زبان پہ جائے گا کہ یہ تو فلاں چینل فلاں سے پلانٹڈ ہے، تو ڈاکٹر صاحب اس چیز سے ڈرتے ہوئے، اس چیز کا خوف ہے مجھے کہ میرے چینل کا جو نام ہے اسکائی نیوز، میرا بہت بڑا نام ہے چینل کا، اور میں اپنے چینل کے اوپر حرف نہیں آنے دیتا چاہتا. جو دوسری بات اپنی کی ہے کہ میں اپنے پروگرام کو کس طرح لے کے چلتا ہوں، تو ڈاکٹر صاحب پروگرامنگ جو ہے وہ ہمارا شوق ہے، پیشن ہے، اور اسی کی وجہ سے آج ہم اس چینل بنانے تک پہنچے ہیں. کیونکہ جو مجھے جب سے یہ میڈیا میں آنے کا شوق ہوا اور جب سے میں نے پروگرامنگ کرنا سٹارٹ کیا تو ڈیلی ہی ایک نیا شوق میں اضافہ ہوتا گیا، ڈیلی ہی پروگرامنگ کرتے ہوئے مزہ آنے لگ گیا اور ہم انجوائے کرتے کرتے آج آپ لوگوں کے سامنے بیٹھا ہوں. بالکل جناب، یہ میں بتاتا چلوں کہ دیکھیں کہ ان کی عمر اگر یہ دیکھا جائے، اس عمر میں جو اینکر ہوتے ہیں، جو لوگ ہوتے ہیں، وہ سی وی فائل میں لے کر اداروں میں جگہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کہاں پہ اسپیس خالی ہے. وہ اپنے دوستوں سے رابطہ کرتے ہیں کہ کون سی چینل میں جگہ مل جائے گی. تو نہ صرف انہوں نے اپنا جو کیریئر کا آغاز بطور اینکر پرسن چھوٹی عمر میں کیا، اور وہ بھی سیاسی پروگرام کے ساتھ، تو اس کے بعد ان کی مسلسل محنت، ان کی مسلسل لگن نے آج ان کو ایک ٹی وی چینل کا مالک بنا دیا. تو میں چاہوں گا کہ جب آپ نے کس عمر میں اپنے کیریئر کا آغاز کیا اور آپ نے یہ سوچا تھا کہ میں بھی اپنا ٹی وی چینل بناؤں گا؟ یہ کب خیال آیا آپ کو؟ نہیں، میں نے یہ تو کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں اپنا کبھی ٹی وی چینل بناؤں گا. ایک خواہش تھی کہ میں اپنا، کیونکہ جو محرومیہ میں دوسرے ٹی وی چینلز میں دیکھتا تھا تو میری خواہش تھی کہ میں اگر ہوتا اس سیٹ پہ تو میں یہ کرتا، میں وہ کرتا. آج اللہ نے وہ خواہش پوری کر دی. میں نے ڈاکٹر صاحب اپنے جب صحافتی کیریئر کا آغاز کیا تو تب میری عمر تھی 17 سال اور تقریباً 2 یا 3 ماہ. تو میرا پہلا پروگرام تھا 17 سال 5 ماہ کی عمر میں، اور جو میں نے پہلا پروگرام کیا تھا وہ سیاسی پروگرام تھا. اور مجھے آج بھی یاد ہے، کاف لیگ کے ہمارے ایک دوست تھے، وہ میرے ساتھ بیٹھے تھے، تو میں نے ان کے ساتھ وہ پہلا پروگرام کیا تھا. اور میری چینل انتظامیہ کو بھی اس بات کا نہیں معلوم تھا کہ میری آئی ڈی کارڈ بنا ہوا ہے کہ نہیں بنا ہوا. انہوں نے مجھے پروگرام دیا، اور جب ان کو پتہ چلا تو انہوں نے مجھے اور ہمت دی. میں آج بھی ان کا شکر گزار ہوں. آج جہاں بھی ہوں میں انہیں انتظامیہ کی وجہ سے ہوں. میرے استاد ہیں، جس طرح کہ انہوں نے مجھے سپورٹ کیا. میں آج بھی نام دینا چاہ رہا ہوں کہ افضل ایوبی صاحب، ان کی سپورٹ مجھے کافی تھی، جو مجھے لانے میں، یہاں تک لانے میں، ان کے پیچھے انہوں نے مجھے پروگرام اینکر بنایا. اور جھجک کے علاوہ میں نے کئی بلنڈر کیے ہوں گے، غلطیاں کی ہوں گی، لیکن انہوں نے مجھے سمجھاتے ان غلطیوں سے نکالتے وہ آج بھی میں یہ بات کرتا ہوں کہ آج میں جہاں پہ بیٹھا ہوں تو انہی کی وجہ سے بیٹھا ہوں. تو بس پھر صحافتی کیریئر سٹارٹ کیا. اس کے بعد چینل بدلتے گئے، دیکھتے گئے دوسرے چینلوں کو، 3 سے 4 چینل سویپ کیا، اور اس کے بعد آج الحمدللہ اپنا چینل. جب بھی آپ چینل میں جاتے تھے، آپ وہاں پہ کسی چینل میں بھی، میں ایز اینکر میں آپ مجھے لیں، تو آپ کو جو ان کے تعلق سوال ہوتے تھے یا وہ کہتے تھے کہ آپ ہمیں، ایک ہمارے یہ بھی ٹرینڈ چل رہا ہے کہ باقاعدہ جس طرح رپورٹر سے بزنس لیا جاتا ہے، تو اسی طرح جو کوشش ہوتی ہے کہ یہ ہمیں بزنس دلوا دیں، کیونکہ حالات جس طرف جا رہے ہیں، جو سوشل میڈیا نے بڑے بڑے برج تھے ان کو بھی جو ہے نا وہ الٹ دیا، تو سروائیول پوائنٹ کرنا بڑا مشکل ہو گیا. سر بات سب میں آپ کی بھی بات کر رہا ہوں کہ آپ نے مجھے بات کی کہ آپ ٹھیک ہے بزنس، ظاہری بات ہے ہم دوسرے چینلز میں جاتے تھے، اکثر میٹنگ اس حوالے سے ہوتی تھی کہ آپ کو پروگرام دے دیتے ہیں، آپ ہمیں اس پروگرام سے کتنا پیسہ کما کے دیں گے.
मैंने उनके जवाब भी दिए, लेकिन मैंने आज तक अपनी किसी स्टाफ को ये नहीं कहा कि मैं आपको प्रोग्राम दे रहा हूँ तो मुझे कितना पैसा कमा के देंगे। लेकिन यहाँ पे मैं सिर्फ चैनल इंतज़ामिया को बुरा नहीं कहूँगा, चैनल इंतज़ामिया भी मजबूर है। एक बंदा 30 से 32 करोड़ का लाइसेंस लेता है, उसके बाद डॉक्टर साहब वो सेटअप लगाता है, वो एक बिल्डिंग परचेज करता है, स्टूडियो बनाता है, कैमरे हैं, वो 60 से 70 करोड़ के करीब बजट लगाकर जब वो इंडस्ट्री में जाता है तो पता चलता है कि ऐड तो महज 2 चैनलों को ही जाने। सही, आपको भी पता है वो चैनल कौन है, मैं भी जानता हूँ। जी। तो जब गवर्नमेंट भी उनको सपोर्ट नहीं करेगी, वो गवर्नमेंट के सर पे ही चलते हैं ना जी। जब गवर्नमेंट ने भी एक तैयार किया है कि जो भी हुकूमत आएगी तो ऐड 2 चैनलों को जाने हैं, तो बाकी चैनलों को जब कोई ऐड नहीं मिलेगा तो जो कोई बिजनेस नहीं मिलेगा तो फिर वो क्या करेंगे? फिर उन्होंने बिजनेस रिपोर्टर से ही लेना है, उन्होंने बिजनेस एंकर से ही लेना है, क्योंकि उन्होंने अपना जो लगाई हुई रकम है उसको भी रिकवर करना है, जो वर्कर्स हैं उनकी तनख्वाहें भी देनी है, उन्होंने चैनल को भी चलाना है, उन्होंने सेटेलाइट की फीसेस भी भरनी है, उन्होंने नेट की फीसेस भी भरनी है। वो कहाँ से ही सारा कुछ भरेंगे? बट साहब बिल्कुल सही आपने बजा फरमाया कि इस तरह सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल हो गया है, और ऐसे हालात में चलना, हक और सच की बात करना भी किसी जिहाद से कम नहीं है। तो दुनिया में ये हो रहा है कि लोग एक ऐसी सिमत में जा रहे हैं जहाँ पे हकीकत का कोई तसव्वुर नहीं है। तो रेहान साहब, वाकई ये तो चीज़ें सियासत की बातें, और अब इनके ऊपर बैठकर, चूँकि आज खुशी का दिन है और इस वक्त लोग घरों में एंजॉय कर रहे हैं, पकवान बन रहे हैं, सेवइयाँ बन रही हैं और तरह तरह के पकवान बन रहे हैं, मेहमानों की तवाज़ुन की जा रही है। तो ईद के दिन को आप कैसे मनाते हैं? आपका ताल्लुक़ चूँकि जनूबी पंजाब के एक शहर से है, तो फैमिली के साथ ईद गुजारना पसंद करते हैं या दोस्तों के साथ लाहौर के अंदर? डॉक्टर साहब, वैसे तो चैनल बनाने से पहले तो हम फैमिली के साथ ही मनाना पसंद करते हैं, क्योंकि वहाँ पे अपने कज़न्स होते हैं, अपनी फैमिली है, उनके साथ एंजॉय करते हैं। और मेरे कज़न से अच्छा मेरा कोई दोस्त नहीं है। लेकिन इस दफ़ा देख लें, आप भी यहीं पे मौजूद हैं, मैं भी ऑफिस में मौजूद हूँ, ये वसीम साहब भी ऑफिस में मौजूद हैं, तो हम लोग यहाँ पे बैठे हैं, ना हमें सवैयाँ मिली हैं, ना आप अभी इतना परेशानी से गोश्त का जिक्र कर रहे हैं, सवैयों का आपको कुछ भी नहीं मिला, हम शो कर रहे हैं बैठे। देखिए शो के बाद क्या मिलता है। नहीं, देखिए शो के बाद ढेर सारी मोहब्बतें, सेवइयाँ जो है ना ईशा बना के लेके हमारे पास ज़रूर आएगी, क्योंकि वो सुना है हमारी एंकर जो है ईशा बड़ा खूबसूरत पकवान बनाती है। तो आज की ईदी जो है ना ईशा की तरफ है जनाब। ईशा बस रास्ते में ही कहीं पहुंचने वाली हैं, तो हो सकता है कि दौरान प्रोग्राम वो हमें कुछ खिला पिला दे। तो खैर हम भी इंतज़ार कर रहे हैं अब उनका। तो उसके साथ ये होता है कि कज़न के साथ हंसी मजाक हल्ला गुल्ला करना, कि जो हम मिजाज होते हैं, हम शनास होते हैं और सारी चीज़ों से होके। तो आप घर से आउट जाना पसंद करते हैं, गेमें खेलते हैं, कैसे ईद का त्यौहार कैसे गुजारते हैं? बट सब अपने डेरे के अंदर महदूद रहते हैं और वहीं पे कज़न सारे बैठ के इंजॉयमेंट, अपनी जो भी हमारी इंजॉयमेंट होती है, मूवीज़ देख ली, बाहर निकल गए, ज़मीनों पे चले गए, स्विमिंग पूल चले गए, तो यही इंजॉयमेंट होती है, क्योंकि सारे इकट्ठे हुए होते हैं। तो बस अच्छे से अच्छा खाना पका लिया, खा लिया, बारबेक्यू कर लिया, बस यही हमारी इंजॉयमेंट है जी। अच्छा, शहर की ईद और देहात की ईद के अंदर आप थोड़ा सा इस तरफ आते हैं वसीम, कि बड़ा फ़र्क होता है, क्योंकि परदेसी जो लोग यहाँ से शहरों से अभी अपने गांव, अपने देहात, अपने छोटे शहरों में गए हुए हैं, लाहौर से खासकर मैं बात करूँगा, तो वो बड़ी बड़ी जाकर लंबी छोड़ते भी हैं कि जनाब बड़े कॉटन के कपड़े पहने हुए और जनाब बड़ा अच्छी सी घड़ी डैशबाजी करते हैं ना, दिखाते हैं चीज़ें। वसीम मेरे एक बड़े से दोस्त हैं, बड़े खूबसूरत हैं और यकीनन अगर वो देख रहे होंगे तो वो समझ भी जाएंगे। तो वो ना ड्रेसिंग के मामले में मैंने उनको बड़ा जो है ना वो हमेशा नुमाया पाया कि वो जब भी वो कोई चीज़ पहन के आते बड़ी उनको जचती भी है, खूबसूरत भी है, कद थोड़ा सा लंबा है, लेकिन बड़े खूबसूरत लहजे के मालिक हैं। तो वो अक्सर मैं उनको मुझे बताते कि ये ब्रांडेड, ये कोट जो है ना, ये टाई जो है ना, ये मेरे फ़लाँ अंकल ने अमेरिका से भेजी, ये जो है ना फ़लाँ लंदन से ये चीज़ आई। तो घड़ी वो दिखाते, एंड्रॉयड वॉच, ये बड़ा मैं, और जूते उनके बड़े जो ना काफ़ी सारे डिज़ाइन थे। तो मैं बड़ा इम्प्रेस होता, मैंने कहा यार ये बड़ा। वो इत्तेफाकन एक दफ़ा मैं किसी काम के सिलसिले में गुजर रहा था, आपका भी लंडे से गुजर हो गया, बाजार से गुजर हुआ, तो मौसूम को वहाँ पे जनाब ना वो कोटों वालों के साथ में झगड़ते पाया। पिछली दफ़ा तो मैं तुहाडे पिंड दा लेके गया सी, हुण रेट वध गया, ईद आ गई है। तो मैंने
ये मेरे कानों में आवाज़ मिली कि यार ये आवाज़ सुनी सुनी लग रही है। जी जी मैंने घूम के देखा तो मसरूफ उनके साथ ना और मामलात जो है ना वो तय कर रहे थे। तय कर रहे तो थे। फिर मैंने उनकी जनाब ना मोबाइल निकाला, ये भी बड़ा चुगलखोर है, जी जी तो वो मैंने जेब से निकाला, मैंने मुख्तलिफ जावियों से उसकी ना वो तस्वीरें बना के जनाब मैं वापस आ गया। जी जी अब आके जनाब वो आए, मुलाकात हुई, बड़ा जनाब मैंने वो कोट देखा जिसके लिए वो तो नहीं पहना, तो कोई और था। खैर मैंने आके उनकी तारीफ शुरू कर दी कि जनाब आपने तो बड़ा खूबसूरत कोट पहना है, आपका लिबास, आपकी टाई, यार ये चीज़ें हमें भी बताओ कि आप ये कहाँ से लेके आते हैं, कौन से हमारा आप भी कैसे कोई दोस्त अंकल, हैं? अंकल कोई फुफ्फा कोई फुफ्फड़ कोई हमारा जी, जी। कोई है, हम भी पैदा कर रहे हाँ हैं। जी। कहता यार तलक की बात है ना। जी जी तो खैर मैंने उसको कहा, मैं थोड़ा सा ना मैंने कहा यार ये ऐसे दिखाया उसको। जी। जब उसने देखा तो कहता है बट्टू तू आज मर जाएगा मेरे हाथों। ऐसे ही ना आपने सर उनका राज फाश कर मैंने दिया कहा और ये पार्टी तो बहुत बनती है इसके ऊपर, तो रियाज साहब ऐसे पार्टी होनी चाहिए या नहीं होनी? जी जी देखें भट्टू साहब ने इस तरह का कोई बंदा अगर सरे दस्त पकड़ा हाँ गया, बिल्कुल जी, उसके साथ तो बिल्कुल पार्टी होनी चाहिए। और जिस बंदे की भट्टू साहब बात कर रहे हैं, मेरा ख्याल है कि वो शायद प्रोग्राम देख रहे होंगे, तो वो ज़रूर भट्टू साहब को फ़ोन करेंगे देखने के बाद। उन मसूफ़ का नाम भट्टू साहब ने मुझे 2-3 दफ़ा बताया हुआ है, और जिस वो इदारे से मुबस्सिस है उसका नाम भी पता है हमें। जी जी देखिए बहुत बड़े इदारे का, टेलीविजन चैनल का एक बहुत बड़े इदारे का मालिक नेशनल है, टीवी नेशनल टीवी का नेशनल मालिक है। टीवी चैनल के लेकिन मालिक। फिर मुझे जब हमारी बात हुई तो उसने कहा देखें यार ये जो थी ना म्याना रवि, जी जी आप उसके अंदर रह के देखिए, आप अगर आपकी गुजारा 100 रुपये में हो सकता है तो आप कोशिश करें कि उसको 100 में करें। अगर वही चीज़ आप 200 में लेंगे तो फ़ायदा तो नहीं होगा। अगर वो 100 रुपया किसी को आप डोनेट कर देते हैं, किसी ऐसे दोस्त को दे देते हैं जिसकी उसे ज़रूरत है, तो मेरे ख्याल में कि इससे बड़ी नेकी कोई नहीं है। जी भट्टू साहब आपने जैसे आपने पहले कहा कि शहरों की और देहातों की जो ईद है जी जी इसमें कितना फ़र्क है, इसमें मैं ये समझता हूँ कि जो देहाती है ना उसको इसका जो मज़ा है उसको बेहतर पता है, क्योंकि हमारा जो देहात है ना, देहातों के अंदर जो देहाती जो होते हैं, या हमारा जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह देहात से ताल्लुक़ है, और हम इस चीज़ को पेंडू या इस तरह जो हमारा जो कल्चर है इसको कहलवाना पसंद करते जी, हैं जी। शौक से, फ़ख्र के साथ, क्योंकि जो देहात का जो कल्चर है ना ये बहुत वसी है। मतलब आपका जो एक ख़ानदान, आपकी जो ज्वाइंट फैमिलीज होती हैं, आपकी जो ताया चचा सब बैठते हैं ईद वाले दिन मिल बैठकर, और जो हंसी जो मजाक जो खूबसूरती है, जो ईद की जो असल खूबसूरती है, अपनों के साथ बैठना, उनके साथ मिलना घूमना, और अपने जो कजन्स हैं, बहन भाई हैं, जो आपकी जो बड़ी सिस्टर्स हैं वो ईद पर आती हैं, उनके बच्चे, ये वो एक बड़ा शानदार बहुत अच्छा एक मंजर कशी हो जाती है। तो मुझे लगता है जो ईद है वो देहात में बहुत खूबसूरत है, और हमारे बहुत सारे ऐसे जो दोस्त होते हैं जो अपनी फैमिलीज के साथ शहरों में शिफ्ट हो जाते हैं, वो भी आ जाते हैं बिल्कुल ऐसे ही ईद है। मनाने अब के लिए। देखें ये भट्टू साहब अब इंतजार में बैठे हैं कि शो खत्म हो तो मैं गाड़ी लूं और सीधा अपने गांव की तरफ निकलूं। अच्छा, फैमिली भी तैयार बैठी है। वसीम कभी ऐसा भी हुआ किसी आप छोटे से कजन ने तोतरे ज़बान में कहा कि खीर तो मुत गई है, यानी आप उनकी तरफ गए और देखते उसने कहा कि चाचू खीर खत्म हो गई है मौके की, तो आप उन्हें कहते नहीं बेटा मैं खीर खाने नहीं आया, मैं वैसे मिलने आया। जी जी वो खीर या सेवइयों के कहने के खत्म होने के बाद यही बता रहे होते हैं चाचा जी ईद भी दे दो, तो ये भी होता है, जाहिर है। अब जिनके लिए हम बड़े हैं उनके लिए हमारे ना जिम्मेदारी ये है। हमारे कल्चर का, हमारे सिस्टम का एक खूबसूरत हिस्सा है कि ईद देना, जी कि बच्चे होते हैं वो मन के सच्चे होते हैं और वो इंतज़ार करते हैं कि मेरा चाचा, मेरा ताया, मेरा अंकल, मेरा फलाना वो आएगा, भाई वो आएगा। जब आप जाते हैं वो मिलते हैं और उसके बाद वो खुशी का इजहार करते हैं कि चाचू या अंकल मेरी ईदी, तो आप उस वक्त उनको थोड़े बेशक दे रहे होते हैं, जितने भी दे रहे होते हैं, लेकिन जो खुशी होती है, जो एहसास होता है वो यकीनन बहुत होता है। कि जैसा कि अभी हमारी प्रोड्यूसर भी हमें कह रही थी कि मेरी ईदी, तो भाई आप अभी प्रोग्राम हो लेने दो, फिर उसके बाद आपको ईदी ज़रूर देंगे। इससे पहले आप जो ईशा सिवैयाँ लेके आइए, आप उसके ऊपर हाथ साफ करो, खाओ। हम तो यहाँ पे बैठे हैं, लोगों के साथ बात कर रहे हैं, उनके साथ हमारी गुफ्तगू चल रही है। तो रेहान आप ईदी देते वक्त यानी ऐसा भी होता है ना कि चक्कर दे जाते हैं, वो जो पे आते हैं ना कि चाचू तो पहले दिते सी, वो तो गुम हो गए, कड़ी गया, मैंने और दे दे, ऐसा भी होता है बच्चों के साथ। जाहिर बात है जी, बच्चों की तो ये ख्वाहिश होती है और बड़ा इंतज़ार होता है ईद का कि ईद आएगी तो हमें जो है ईदी मिलेगी। ईद का इंतज़ार होता है कि ये फलाना रिश्तेदार आएगा वो हमें ईदी देगा। तो बच्चों की तो ये निराली जो है खुशी है
کہ ان کا تو خوشی کی حد ہوتی ہے جب ان کو آپ عید دیتے ہیں، بے شک وہ چاہے آپ 100 روپے کیوں نہ دیں. نہیں آپ کو بعض ایسا بھی ہوتا ہے نا، بچے ایسے ہوتے ہیں کہ بندے کو دیکھ کر جو عیدی ان کے پاس جیب میں ہوتی ہے وہ چھپا لیتے ہیں کہ کتنے کہ آہو. ظاہری بات ہے، بٹو صاحب اپنا ایکسپیرینس شیئر کر رہے ہیں ماشاءاللہ. ظاہری بات ہے کیونکہ بٹو صاحب کے ساتھ سارا دن یہی ہوتا ہے، وہ اپنا بتا رہے ہیں. نہیں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کہ جو بچوں کی نا وہ آنٹیاں بھی ایسی ہوتی ہیں نا، مثلا یہ کہہ مقصد لڑکیاں بھی ایسی ہوتی ہیں کہ بچوں کی جیب سے ٹافی نکال کے کھا کے اور منہ بند کر لیتے ہیں، کسی کو پتہ بھی نہ چلے. پاپڑ کھا جاتی ہیں، خاص کر عشاء کی بات میں کہہ رہا ہوں. ان کو دیکھ کے باقاعدہ طور پہ بچے جو ہے نا وہ گلی سے بھاگ جاتے ہیں، آنٹی آگے پاپڑ. مجھے لگتا ہے کہ آج سارا شو جو ہے نا سوئیاں نہیں ملنے لگی. دوسری چیز ایک اور بھی وسیم دیکھنے والی ہے، اور ملیہ کا بھی یہ ہوتا ہے. آج سارا جو شو ہے نا وہ بٹو صاحب ہماری فیمیل اینکر عیشا پہ اور ہماری پروڈیوسر عیشا کے اپنا ملیہ کے اوپر ختم کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ ان کو بار بار وہ عیشا یاد آ رہی ہے. اور عیشا کا یاد آنے کا مطلب یہ ہے کہ عیشا وہ سوئیاں لے کے نکلی ہوئی ہے. اب بٹو صاحب کہتے ہیں کہ کس طرح جلدی سے سوئیاں آ جائیں، بار بار اسی لیے عیشا کو یاد کر رہے ہیں. یا تو عیشا نے بہت زیادہ ان کو امیدیں وابستہ کر رکھی ہے سوئیوں کے حوالے سے. تو کیا بات ہے بٹو صاحب، آپ نے پہلے تو نہیں عیشا کے ہاتھ سے سوئیاں کھائی ہوئی، تو آج بہت انتظار ہے آپ کو. اصل میں یہی چیز ہوتی ہے نا کہ جیسے آپ نے پہلے بھی بات کیا کہ ہم ایک بتائیں نا کہ میں صبح سے بھوکا بیٹھا ہوں، ہم ایک فیملی کی مانند ہیں، گھر سے صبح آنا اور آپ کے سامنے صبح گھر سے آئے بٹو صاحب اور ابھی تک بھوکے بیٹھے ہیں، ایک گلاس پانی بھی نہیں ملا. اور یہ چیز جو ہے نا ہوتی ہے کہ یہ بھی ایک محبت اور پیار کا خاصہ ہے کہ ہم سب کمبائن ایفرٹس ہیں، ہماری ساروں کی کمبائن کوشش ہے کہ اس طرح رمضان کے اندر ہم نے 30 کے 30 دن الحمدللہ کٹھی افطاری کی ہے. سٹار اسٹاف نے، ہم نے سب نے مل کے کٹھے افطار کیا ہے. اور عید کا بھی انشاءاللہ پہلا دن ہے، ہم کٹھے منائیں گے اور مل کر منائیں گے. اس سے خوشیاں بڑھتی ہیں، اس سے پیار بڑھتا ہے، اسی وجہ سے ہم بیٹھے. اور جو ہماری جو اسکائی نیوز کی جو فیملی ہے اس کے اندر بھی ایک پیار اور پروفیشنلزم اور اخلاقیات، ان ساروں کا ایک، اگر ہماری اس کو ٹیم کو دیکھیں گے، اس کا ایک حسین امتزاج آپ کو ملے گا اس فیملی کے اندر. اس فیملی کے اندر کتنی اپنائیت ہے. اگر اس کے آنرز کی بات کریں، اس کے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں اس چینلز کے، ان کی بات کریں، اس کے علاوہ آپ اس کے سٹاف کی بات کریں، ان کے درمیان کتنا باہمی اچھا رشتہ ہے، اس کو بھی آپ انہی پروگرام میں. بلکہ ایک چیز بڑی مزے کی ناظرین آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ جب ہم لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں، ساتھ ہمارا ماشاءاللہ بڑا لاڈلا پروڈیوسر ہے اور وہ اپنی من مرضی موجی آدمی ہے، اور سوائے بیگم کے وہ کسی کے قابو نہیں آتا، تو لیکن وہ اس کے جو ذہن میں آتا ہے وہی کرتا ہے. تو بعض دفعہ میں نے اور ریحان صاحب کے درمیان، ساتھ کے درمیان کچھ ایسی نوک جھوک ہوتے بھی دیکھی ہے کہ وہ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں. ریحان صاحب کہتے ہیں کہ جناب ہم نے اس طرح کوئی آئیڈیاز ہوتے ہیں، پروگرامنگ کے اوپر بات ہو رہی ہوتی ہے، شوز کے اوپر بات ہو رہی ہوتی ہے، ہم سب بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ کہہ دیتے ہیں نہیں جی نہیں میں نے نہیں مانی، ایسے نہیں ایسے ہوگا. تو باقاعدہ انسٹرکشن. تو ہمیں بعض دفعہ یہ لگتا ہے کہ ہم نے جو یہ اسکائی نیوز کا جو یہ چیئرمین ہے باقاعدہ رکھا ہوا ہے. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ ہمارے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں کے ساتھ بھی ہمارے ساتھ ایسے بیٹھ جاتے ہیں اور حصہ لیتے ہیں. اور بالکل یہ پریشر نہیں ہوتا کہ یہ چیئرمین ہے، حالانکہ مالکان ہوتے ہیں، ان کو دیکھ کے ان کے درمیان گردن میں ایک سریا ہوتا ہے جناب، باقاعدہ بغیر جج لے کے آپ اندر نہیں جا سکتے. آپ ایک سیکٹری ہوتی ہے، پہلے اس کو بتلانا پڑتا ہے پھر مل سکتے ہیں. تو یہاں پہ جناب ماحول ہی نرالا ہے. یہاں پہ وہ ہمارے ساتھ آ کے کھانا کھا رہے ہیں تو آ کے بیٹھ جاتے ہیں اور ہنسی مذاق اور اس طرح ایک دوستوں کی طرح باقاعدہ طور پہ. تو کبھی یہ میرے دل میں آتا ہے کہ ہم نے باقاعدہ ان کو جو ہے نا چیئرمین رکھا ہوا ہے. بلکہ بٹو صاحب نے تو یہ بات بالکل کی. بٹو صاحب تو یہ بات کر سکتے ہیں کیونکہ بٹو صاحب چینل کے پریزیڈنٹ ہیں. یہ بات بہتر ہے کہ ہمارے اینکر جو کہ سٹاف کے اندر آتے ہیں وہ بہتر گائیڈ کریں کہ کبھی پریزیڈنٹ کے آفس میں جاتے ہوئے، کبھی چیئرمین کے پاس آتے ہوئے، کبھی انہوں نے سوچا ہو کہ یار کو آگے سے برا رویہ ہوگا. تو اس حوالے سے ذرا اس حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ ابھی مجھے کچھ زیادہ عرصہ نہیں ہوا، میں نے جو یہاں پہ اسکائی نیوز میں اگر کیریئر کی بات کروں، اسکائی نیوز میں جرنی کی بات کروں، سٹارٹ کیا تو نیوز اینکر سے سٹارٹ کیا. تو یہ کبھی لگا ہی نہیں کہ یہ ہم کسی ایسے ادارے میں موجود ہیں، ایسے اس میں موجود ہیں. کیونکہ اکثر ہم اداروں کے اندر جائیں، بڑے بڑے نیوز چینلز کے اندر جائیں تو گیٹ کے اندر سے انٹر ہی نہیں ہونے دیتے. اگر انٹر ہو جائے تو آپ کو جو بڑے بڑے جو عہدیداران ہوتے ہیں ان سے ملنے کی، ان سے آپ مل ہی نہیں سکتے. تو اس چیز کی اگر ہم اسکائی نیوز کی بات کریں تو بہت اچھا سیٹ اپ ہے اور بہت اچھی مینجمنٹ ہے. ہمارے جو سی او صاحب ہیں
हमारे जो क्या नाम चेयरमैन है साहब हैं। चेयरमैन साहब हैं, तो इनके अंदर बहुत हसीन इम्तिजाज है कि उन्होंने कभी इस तरह का वो रखा ही नहीं है। हम फैमिली की तरह हम काम कर रहे होते हैं, एक दूसरे का आइडियाज शेयर कर रहे होते हैं, और सर ने हमेशा इस चीज को मद्देनजर रखा है कि हमने किस तरह फैमिली बनकर, दोस्त बनकर हमने किस तरह काम करना है। हालांकि ये ऐसा माहौल होता है, न्यूज़ का जो होता है ना, ये रुखा सा माहौल होता जी, है, जी। इसमें यकसानियत होती है, और जब यकसानियत होती है तो वो बोरियत को जन्म लेती जी, है। हमने- ऐसा होता है कि आपके पास कोई ऐसी खबर आ रही है, फलां की टांग टूट गई, फलां पे रक्षा उल्ट गया, फलां जगह पे जनाब वो डकैती हो गई, लुट गया, मर गया, और इसके बाद अगर रिपोर्टर के कोई वो बेचारों को इश्क भी नहीं कर सकते, रिपोर्टर इतने बदकिस्मत होते हैं क्योंकि उनके मोबाइल के अंदर भी यही खबरें होती हैं, मुख्तलिफ ग्रुप होते हैं, लड़ाई हो गई, जेब कट गई, पर्चा बंदा हो मर गया। बंदा मार गया। कोई आप किसी भी रिपोर्टर जो है, एंकर है, उसका उठा के देखने से उनको उनके मोबाइल के अंदर कोई इश्किया मुश्किया कोई ऐसी खबरें, कोई चीज़ ऐसी नहीं होगी, हमेशा यही होता है, क्योंकि हर वक्त उनके डिप्रेशन जो होती है ना, वो दिमाग पे यही चीज़ें सुनने को मिलती हैं। और ऐसे माहौल में फ्रेंडली माहौल पैदा करना, हंसी मजाक में अपने उन दुखों को, अपनी उन परेशानियों को टालना, मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा फ़न है। और जी, उसी भट्टू साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए मैं आगे लेकर चलूँ कि जिस तरह एक अगर आप समझते हैं कि जब भी कोई कैरियर आप शुरू करते हैं तो कितना मुश्किल होता है, सोसाइटी बैरियर्स कितने ज़्यादा होते हैं, इंस्टीट्यूट के अंदर कितने ज़्यादा बैरियर्स होते हैं कि आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही होती और कोई दे नहीं रहा होता। लेकिन स्काई न्यूज़ की अगर बात करूँ, इस चैनल के ऑनर्स की बात करूँ, चेयरमैन साहब की बात करूँ, तो इन्होंने जो देखते हैं और उसको उसी तरीके से लेकर चलते हैं। अगर चेयरमैन साहब की बात करूं तो मुझे कुछ ही अरसे के बाद उन्होंने शो ऑफर किया और उन्होंने मुझे लेकर चले, उंगली पकड़ कर चलना सिखाया और लेकर चले खुद मेरे शो को प्रोड्यूस किया। ये मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है और उनकी साफ दिली, नेक दिली की बात है कि वो किस तरह अपने स्टाफ को प्रोटेक्ट कर रहे हैं और उनको आगे लेकर चल रहे हैं। ये बहुत अच्छी बात है जी। असल में ये होता है कि ये देखें कि स्काई न्यूज़, और अल्लाह करे कि ये उन स्टार में जो आसमान के ऊपर चमकते हुए जो स्टार्स हैं, सितारे जी, जी। हैं, उनमें देखें कि ये भी एक ऐसा सितारा है जिसके ऊपर लोगों की नज़रें हैं, और इंशाल्लाह ये पूरी दुनिया में पाकिस्तान का इमेज, पाकिस्तान का सकाफत, पाकिस्तान का कल्चर, पाकिस्तान के जो खूबसूरत हालात है, हमारी ये भी कोशिश होगी कि हम उन पहलुओं को ज़रूर डिस्कस करें, हम उन मसाइल को ज़रूर डिस्कस करें जो कि तवज्जो के काबिल हैं। और मेरी जब इनसे बात, चूँकि मैं कल्चर बेस्ड पंजाब रंग पंजाबी का एक शो करता हूँ, माँ बोली को प्रमोट करता हूँ, तो फंस के उर्दू बोलना मुझे गवारा नहीं, लेकिन ये भी हमारी कौमी ज़बान है, इससे इनकार जो है ना वो मेरा गहवारा नहीं, तो मैं इसके साथ जुड़ा हुआ हूँ, मेरी वाबस्तगी, मेरी लगन इसके साथ है, पंजाबी के साथ साथ इसको भी प्रमोट किया जाए। तो इस हवाले से रिहान, स्काई न्यूज़ जो है वो अपनी ज़िम्मेदारी के साथ अदा कर रहा है कि पाकिस्तान के इमेज को अच्छे तरीके से, गलत खबर जो होती है ना, नेगेटिव न्यूज़ होती हैं, जो छोटी छोटी खबरें होती हैं, और उनमें जो हमारी तकलीफ़ होती है जब हमारे फॉरेनर्स, हमारे पाकिस्तानी भाई बाहर बैठिए पूरी दुनिया में जाता है कि वहाँ पे जी कत्ल वारत हो रही है, वहाँ पे तो लड़ाई हो रही है, वहाँ पे तो औरत जो है वो महफूज नहीं है, वहाँ पे रैप हो रहे हैं, वहाँ पे ये हो रहा है। तो इस हवाले से स्काई न्यूज़ की जो पॉलिसी है वो क्या है? हाँ व्हाट्सअप स्काई न्यूज़ की जो पॉलिसी है वो हमने हमेशा से ये लेके चली है। ठीक है, पाकिस्तान के अंदर अगर कोई ऐसे झगड़े हैं, ऐसी कोई लड़ाइयाँ हैं, रेप हैं, तो क्या बाहर के ममालिक में ये सारा कुछ नहीं हो रहा? ये हर जगह हो रहा है, लेकिन ये आपका मीडिया ही होता है जिसने उस खबर को किस तरह लेके चलना है। आपने उस खबर के क्या क्या पहलू दिखाने हैं। आपने यही दिखाना है कि हमारा मुल्क सबसे बुरा है, हमारे मुल्क में सबसे ज़्यादा ज़्यादतियाँ हो रही हैं, तो फिर दुनिया कैसे आपके मुल्क की तरफ आएगी, लोग कैसे लौट के आपके मुल्क को देखेंगे। तो आपको हर खबर का जेस्चर दिखाना होता है कि अगर एक यहाँ पे अगर रेप हुआ है, यहाँ पे अगर किसी का कत्ल हुआ है,
तो यहाँ पे यार ये भी तो दिखाना है ना कि हज़ारों लोगों को अपना रहायश देते हैं लोग, हज़ारों लोगों का खाना पीना भी लोग उठाते हैं, वो जस्टर भी तो आपने दिखाना है। आपने ये भी तो दिखाना है कि लोग ऐसे बैठे हैं, मैं कई लोगों को जानता हूँ, बड़े बड़े लोग हैं जो कि अपने घर की गली सुबह खुद साफ कर रहे होते हैं, हमने उन लोगों को भी दिखाना है। हमारा जेस्टर ये है कि सिर्फ पाकिस्तान को बुरा नहीं दिखाना, हमने पाकिस्तान के तमाम जेस्टर्स दिखाने हैं कि पाकिस्तान के अंदर अगर चंद खामियां हैं तो उससे दुगनी खूबियां भी हैं। हमारा अफसोस ये है कि मीडिया के ऊपर मीडिया सिर्फ खामियां को ज़्यादा उजागर करता है और जो खूबियां हैं उसको दबा देता है। तो रेटिंग के चक्कर में नहीं रहना चाहिए, हमें सिर्फ अपने मुल्क की तमाम जो नेचर है उसको दिखाना चाहिए कि क्या खामी है क्या खूबी है। मीडिया को जो असल काम है उसको निभाना चाहिए और अपने जो चैनल है उसको वहाँ तक लेकर जाना चाहिए जहाँ तक मेरी ख्वाहिश है, आपकी ख्वाहिश है, आपकी ख्वाहिश है और हम सब की ख्वाहिश है कि स्काई न्यूज़ पाकिस्तान का क्या दुनिया का नंबर 1 चैनल हो इंशाल्लाह। और इसमें ये चीज़ बड़ी आपने अच्छी बात की कि हमें हमेशा उन पहलुओं को भी मद्देनज़र रखना चाहिए जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं, हमें उनको भी दिखाना चाहिए, बजाय कि खबर को रेटिंग के चक्कर में कि बढ़ा चढ़ा कर और उस चीज़ को पेश किया जाए जिसमें मेरे मुल्क की अफवाज, मेरे मुल्क की अदलिया और मेरे वो तमाम इदारे जो कि अच्छा काम कर रहे हैं उनकी वहाँ पे दुनिया के अंदर हंसिया मजाक बन जाए। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए और ऐसी ख़बरों को, ऐसी जो वाक़यात होते हैं, ऐसे हालात होते हैं, उनको इस तरह बढ़ा चढ़ा कर बयान करने से गुरेज करना चाहिए। बहरहाल जनाब, जो हमारे चैनल का एम है वो है मुस्बत सहाफ़त का फ़रोग़ और इसमें वसीम, जावेद वट्टू, रेहान खल साहब और हमारा पूरा स्टाफ, पूरी टीम इंशाल्लाह हम तलवसी कोशिश करें कि पाकिस्तान का चैनल पूरी दुनिया तक जाए। तो सर, आज जो हमारा शो है अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है, तो कोई ऐसा मैसेज हमारे देखने वालों को आप देना चाहें? देखिए जी, मैसेज ये है कि आप हमेशा, जिस तरह कि हमने आज सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी गुफ्तगू की, तो आप हमेशा जो सोशल मीडिया से आने वाली ख़बर है उसको सच ना समझ लिया करें, उसको शेयर ना किया करें जब तक उसकी तस्दीक ना हो। सबसे मेरा मैसेज ये है। और दूसरा, इस शो के तवज्जुह से मैं तमाम अपनी टीम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिसके अंदर मेरा प्रोड्यूसर है, लाडला प्रोड्यूसर, जिसकी गुफ्तगू वट्टू साहब ने भी की है, साद का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क्योंकि वो बिहाइंड द सीन्स काम करते हैं। हालांकि मैंने उनको बड़ा फोर्स किया है कि ईद का शो है, आप लोग भी यहाँ पे बैठें और हमारे साथ इस शो को करने में हमारी मदद करें, लेकिन उन्होंने कहा जी हम बिहाइंड द सीन ही रहेंगे। तो उनका हमें भरपूर शुक्रिया अदा करना चाहिए, जिसके अंदर साद है, मलिया है, जो कि चैनल को लेकर चलते हैं, दिन रात अपनी काविशें मेहनत करते हैं और अपने आप को स्क्रीन पर भी नहीं लाते। और ऐसे पता नहीं कैसे लोग ऐसे कितने बड़े लोग, ऐसे लोग जो हमें टीवी पे स्क्रीन पर लाने पे मेहनत करते हैं, लेकिन उन बेचारों का नाम कभी टिकर में भी नहीं चलता। तो उन सबको हमें आज ईद के मौके पर एक तो बहुत बहुत ईद मुबारक और उन सबका शुक्रिया, तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहिए। बिल्कुल जी, मलिया तो अपना काम जो है ना वो दिखा चुकी है, वो आने वाले सेवियों के ऊपर लग रहा है कि हाथ साफ कर चुकी है। इससे पहले कि वो पूरी खाए, मेरे ख्याल में कि मुझे वहाँ तक पहुँचना चाहिए। और वसीम, क्या ख्याल है आपका? जी, ईद की मुनासबत से बहुत शुक्रिया वट्टू साहब, आपने हमें आज ईद स्पेशल में बुलाया और ईद के हवाले से मैं यही पैगाम देना चाहूँगा कि ये जो त्यौहार हैं, इन त्यौहार की मुनासबत से अपने दिल के अंदर जो किसी के हवाले से खलिश है, बुराई है, कीना है, ख़त्म कीजिए और मोहब्बतें बाँटें, दूसरों को सीने से लगाएं और ये सीना इतना कुशादा करें कि कोई कदूरत, कोई बुराई किसी के हवाले से भी है वो ख़त्म हो जाए। मोहब्बत बांटें और मोहब्बत बांटते हुए इस माशरे के अंदर अपना पूरा मन रहते हुए अपने शहरी होने का सबूत दें। बेशक, बहुत खूबसूरत आपका पैगाम कि नफ़रत का दूरत दिल से ख़त्म करके उसको उसकी खामियों समेत दोस्तों को अपने गले लगाइएगा। यही दस्तूर है, यही मोहब्बत की अलामत है। अल्लाह ताला आपको और आपके दोस्त अकारिब को हमेशा शाद रखे, आबाद रखे। और आज का शो आपको कैसा लगा? आपकी फीडबैक हमें प्रोग्राम को मज़ीद बेहतर बनाने में मामून साबित होगी। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। मेरी तरफ से आपको ढेर सारी ईद मुबारक। इसके साथ ही इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह निगहबान।